آخری عمل وہ دعا ہوتی ہے دعا یہ اللہ تعالیٰ کا خاص انعام ہے بندوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں پر دعاؤں کے دروازے کھول دیے دوڑو نہیں اش عجیب وہ لگو اس سے دعا ادا کرو میں قبول کیا کروں گا سے دعا مانگا کرو میں قبول کیا کروں گا مجھے پکارا کرو میں جواب دیا کروں گا اللہ تعالیٰ کی بڑی شان ہے بڑا دربار ہے اور اللہ خدا کے ہاں اور یہ بس ہے ایک بات یہ عالت کرنی ہے بیچ میں کہ لوگ فوٹو لیتے ہیں یہ قطعی حرام ہے ہماری تو یہ مجلس اللہ کے حکم والی نبی کے طریقوں والی دین کی محنت والی اس میں یہ آلودگی کہاں سے یہ گئی ہے بھی پریز نہیں ہے تو دین کہاں رہا کہ ہماری شریعت میں اس کی اجازت ہی نہیں دی ہے کتنی سخت بائن ہیں کہ قیامت کا میدان ہوگا لوگوں کا مجمع ہوگا حدیث شریف میں جہنم سے شی... 내가 보란 일 رکھا مانگو میں قبول کیا کروں گا مجھے پکارا کرو میں جواب دیا کروں گا تو ہمارے لیے جس طرح دین کے دروازے کھولے ہیں ہدایت کے دروازے کھولے ہیں پھر ہدایت کے کام کرنے والوں کو اللہ کی مدد کی ہر وقت ضرورت ہے ہر وقت ضرورت ہے ہدایت والے راستوں کیونکہ اس میں ناگواریاں آتی ہیں رکاوٹیں آتی ہیں انسان اور جن دشمنیاں کرتے ہیں نبیوں کے ساتھ نبیوں کے کام کے ساتھ اس لیے اس میں مدد کی ضرورت ہے تو مدد کے لیے ہم کو دعائیں دی ہیں اور کب مجھ سے دعا مانگو میں قبول کروں گا تو دعا اللہ تعالیٰ کا ایک خاص انعام ہے کہ دعاؤں سے بالاؤں کے دروازے بند ہو جاتے ہیں اس لئے دعا مانگنے کا حکم دیا ہے اور اس کے قبول کرنے کا وعدہ کیا ہے اجتماعی دعا تو ہم اس لیے مانگتے ہیں تاکہ انفرادی طور پر بھی دعا مانگنے کی تعلیم ہو جائے یہ سبق میں ہو جائے یہ نہیں کہ مجمع ہوا اجتماع ہوا تو دعا یہ تو سکھانے کے لیے ہے کہ اس دعا کو اپن اپنا کام بناؤ دین کا کام کرو اور اللہ سے مانگو اللہ کا کام کرو اللہ سے مانگو حکم ہے اس کا اللہ تعالیٰ مانگنے والے سے خوش ہے نہ مانگنے والوں سے ناراض ہے مانگنے والوں سے خوش ہوتے ہیں تو مانگا کرے اللہ تعالی سے مانگنے کا کوئی مقرر نہیں بڑے لوگوں سے ملنے کے لیے بات کرنے کے لیے آپ کو وقت لینا پڑتا ہے دنیا میں اللہ سے بڑا کوئی نہیں ہے اللہ سب سے بڑے ہیں اس نے ہر وقت دروازے کھل رکھے رات میں دن میں جب جائے مانگو اللہ سے لیٹے ہوئے بیٹھے ہوئے چلتے ہوئے تو ہر وقت دروازہ کھلا ہے اعلان کر دیا ہے مانگو گو نب میں قبول کروں گا پھر دعا مومن کا ہتھیار ہے ایمان والے پر حالات آتے ہیں تو اپنے حالات کو دفع کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے دعا کا ہتھیار دیا ہے کہ دعاؤں سے اپنی بلائیں اپنے مشکلات کو حل کرو اللہ سے مانگا کرو ہاں اور امیدوار ہو کر مانگا کرو یقین کے ساتھ مانگا کرو قبولیت ظاہر ہونے میں دیر لگے تو امید مت ہو یہ نہ سمجھو کہ میری دعا قبول ہوتی ہے کوئی یہ نہ کہے کہ میری دعا قبول نہیں ہوئی دعا اس وقت تک قبول ہوتی رہتی رہے جب تک کہ یوں نہ کہے کہ میری دعا قبول رہتی تو یہ منع ہے ایسا کہنا دعا تو قبول ہوتی ہے دعا مقبول ہوتی ہے دعا محفوظ ہوتی ہے دونوں باتیں ہیں کبھی قبولیت ظاہر ہوتی ہے کہ مراد ماغی مل جاتی ہے کبھی مراد ماغی نہیں ملتی تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ رد ہوئی ہے رد نہیں ہوتی دعا تو عبادت بھی ہے ہماری حاجت بھی ہے دعا عبادت بھی ہے ہماری حاجت بھی ہے اس کسرے دوپہرے خدا سے دعا نہیں مانگ سکتے وہ عبادت ہے ہماری حاجت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حاجت پوری کرنے کا اپنا وعدہ کیا ہے کہ مجھ سے مانگو میں تمہاری حاجتیں پوری کروں گا اس لیے تمام نبیوں کی یہ سنت رہی کہ وہ اپنی حاجتوں میں اپنی حالتوں میں اللہ تعالیٰ سے مانگتے تھے آخری کام ان کا یہی ہوتا تھا کہ وہ دعا مانگ لیتے تھے اور دعا مانگ کر اللہ تعالی کی مددوں کو اترواتے تھے ہم کو بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا بھی دی ہے دعا والا راستہ بھی دیا ہے دعائیں سکھائی ہے اور دعا والا راستہ بتایا ہے یہ دین کی محنت کا قربانے والا یہ راستہ ہے اس راستے کی دعاؤں میں قبولیت کی بڑی تاثیر ہے کہ اللہ کے دین کی محنت کرنے والوں کی دعائیں ان میں ایسی قبولیت آتی ہے جیسے نبیوں کی دعاؤں میں قبولیت آتی ہے بڑے بڑے باتیں ہیں دعاؤں پر اور شروع سے ہی دعا سے مسئلہ حل ہوا سیدنا آدم علیہ بھول ہو گئی جنت میں غلطی ہو گئی تو اب کیا علاج ہے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کو دعا کا علقہ ہوا دعا سکھائی وہ سکھائی ہوئی دعا اللہ تعالیٰ جما گی تو آدم علیہ السلام کی غلطی معاف ہو گئی تو ہمارا تو پہلا علاج ہی دعا ہمارے ابا جان کا کہ مشکل آئی تو دعا سے حل ہو گئی ایسے آخر تک امت کو دعوت والا بھی بنایا ہے دعا والا بھی بنایا ہے علم والا بھی بنایا ہے ذکر والا بھی بنایا ہے امت کو اخلاق والا بھی بنایا اخلاص والا بھی بنایا ہاں سب راہیں ہمارے لیے کھولی ہیں ان راستوں کی برکت سے دعاؤں میں قبولیت آتی ہے اس لیے اپنے آپ کو دعاؤں میں لگانا چاہیے اجتماعی ہو تو بھی استفاع نہیں ہے تو انفرادی طور پر بھی دعا مانگے بزرگوں نے لکھا ہے کہ دعا مانگتے رہنا چاہیے جی نہ لگے تو بھی دعا مانگے کہ جی بھی لگ جائے گا جی نہیں لگتا اس لیے کہ دل سخت ہو گئے دل سخت ہو گئے ہیں تو دعا میں جی لگتا لیکن لگائیں دعا مانگا کریں پھر جی اللہ وہ کھل جائے گا اللہ تعالیٰ دعا, دعا سے خوش ہوتے ہیں فرشتے بھی خوش ہوتے ہیں دعاؤں سے کہ دعا آ رہی ہے اللہ تعالیٰ کے بندوں کی تو یہ دعائیں اوپر جاتی ہیں ان کا اکرام ہوتا ہے دعاؤں کا کہ بندوں کی عرضی آئی ہیں بندوں کی دعائیں آئی ہیں حدیثوں میں ہے کہ دعاؤں سے زیادہ اکرام کسی چیز کا نہیں ہوتا آسمان اوپر ایسے دعائیں جاتی ہیں ان دعاؤں کا اکرام ہوتا ہے بندوں نے اپنی حاجتیں پیش کی ہے تو اس لیے میرے دوستوں اپنی دعا میں ہمارا یقین بھی ہو کہ دعا ضرور قبول ہوتی ہے کسی کی مومن کی دعا نہیں ہوتی, ہوتی ہاں قبولیت کبھی دیر سے ظاہر ہوتی ہے کبھی جلدی ظاہر ہوتی ہے یہ اللہ کی حکمت پر ہے اللہ ہی بہتر جانتے ہیں کہ ہم نے جو چیز مانگی ہے اس میں سے کون سی دینی ہے کون سی نہیں دینی ہے کب دینی ہے یہ اللہ ہی جانتا ہے ہماری مصلحت کو اس لیے وہ ہماری مصلحت کے حساب سے اپنے فیصلے کرتے ہیں ہاں یہ اپنے نادانی سے یہ نہ سمجھے کہ دعا قبول نہیں ہوئی پھر دعا مانگنا چھوڑ دیا کہ نہیں مانگا کرے دعا میں دونوں باتیں ہیں دعا میں ہماری حاجت بھی ہے اور دعا میں عبادت بھی ہے کہ دعا مانگنے کا ثواب بھی ملتا ہے اور دعا سے مراد بھی ملتی ہے تو پھر کیوں کھوٹ میں رہے یہ دعا سے دونوں باتیں ملتی ہے کہ دعا مانگنے کا شباب بھی ملے گا اور دعا سے مراد بھی پوری ہوگی تو ہمارا تو ہر پہلو فائدے والا ہے دعا نبیوں کے راستے کی چیز ہے دنیا والوں کے راستے کی چیز نہیں ہے دنیا والے تو مال اسباب استعمال کرتے ہیں نبی دعا نبی دعا سے فائدہ اٹھاتے ہیں ان کے پاس اسباب نہیں ہوتے زیادہ بلکہ وہ اپنے مشکلات کے لیے اپنی مدد کے لیے وہ دعا مانگتے ہیں اللہ کے بندوں کو اپنی دعائیں دیتے ہیں ہاں دعا دیتے ہیں تو دعا دینے سے ان کا کام بن جاتا ہے نبی نے دعا مانگی ہمارے لیے درخواست کی جاتی تھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دعا کرے ہمارے لیے تو میرے بھائیوں دعا تو نبیوں کے راستے کی چیز ہے سنت ہے یہ مانگتے رہنا چاہیے ہاں دعا جمع ہو جاتی ہے رد نہیں ہوتی بعض مرتبہ اس کا بدلہ اللہ آخرت میں دیتے ہیں یہ دعا ایسے ہے کہ اس کا جواب دنیا میں دینا مناسب نہیں ہے اللہ کے علم میں تو اس کو جمع کیا جاتا ہے اس کو محفوظ رکھتے اس لیے علماء نے فرمایا دعا محفوظ بھی ہوتی ہے مقبول بھی ہوتی ہے ہاں کوئی پہلو رد کا ہوتا نہیں اس کے اندر جسے اللہ سے امیدوار بن کر یقین کے ساتھ دعا مانگے ہاں اپنے لیے بھی دعا مانگے اور امت کے لیے بھی دعا مانگے دنیا کی بہتری کی بھی دعا مانگے آخرت کی کامیابی کی دعا مانگے اپنے مغفرت کی دعا مانگے امت کی مغفرت کی دعا مانگے اور جو جو آجت درپیش ہو اس کے لیے اللہ تعالیٰ سے مانگیں اور مانگتے رہیں اجتماعی دعا جیسے میں نے عرض کیا وہ تو تعلیم کے لیے ہے سیکھنے کے لیے ہے ورنہ تھا ہم تو دعا کے ہر وقت محتاج ہیں اللہ کی مدد کے ہر وقت محتاج ہے اس لیے یہاں سے یہ سیکھ کر کے جانا یہ چاہیے کہ کوئی بھی مشکل پیش آئے کوئی بھی بات آوے تو دو رکعت نماز پڑھ کر اللہ سے مانگے حدیثوں میں اسی طرح کہا ہے کہ جس کو کوئی بھی مشکلی پیش آوے دینی ہو دنیاوی ہو تو اچھی طرح وضو کر کے دو رکعت نماز پڑھ کر اللہ سے مانگے پھر وہ مشروم دعا سکھائی ہے کہ یہ دعا مانگے یہ بہت جامع دعا ہے جو سکھائی گئی ہے اس میں دنیا و آخرت کی خیر ہے ہر مشکل کا علاج ہر مشکل کا علاج اس کے اندر ہے وہ دعا ہم کو سکھائی ہے کہ اپنی نمازیں پڑھ پڑھ کر کے مانگا کرے بار بار مار بار بار مار اللہ تعالیٰ دینے سے نہیں اگتا تھا بار بار مار کہ وہ دعا عبادت میں بھی آ جائے گی مراد پوری کرنے کے کام میں بھی آ جائے گی تو کریں گے انشاءاللہ ہاں دعا مانگنے کا طریقہ جو اصلی ہے وہ یہ بتایا کہ اللہ تعالیٰ کی تعریف کی جائے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر دور و شریف پڑھا جائے پھر دعا مانگی جائے اس میں اپنے لیے اور امت کے لیے مغفرت کی دعا مانگی جائے اور اس کے ساتھ پھر جو اپنے جو بھی مراد ہو وہ اللہ تعالیٰ سے مانگی جائے کریں گے انشاءاللہ اب دور و شریف پڑھ لیں كله ولك الشكر كله ولك الملك كله ويدك الخير كله اليك يرجع الامر كله لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير اللهم انت احق من ذكر واحق من عبد وانشر من ابتغى وارعف من ملك واجود من سئل واوسى من اعطى اللهم انت الملك لا شريك لك والفرد لا ند لك كل شيء هالك الا وجهك لن تطع الا باذنك ولن تعصى الا بعلمك تطع فتشكر وتعصى فتغفر اقرب شهيد وادنى حفيظ حلت دون النفوس واخذت بالنواشي وكتبت لها وَنَسَقْتَ الآجال القلوب ممنية وَالسِّرُّ عندك علانية الحلال ما أحللت والحرام ما حرمت والدين ما قضيت الأمر ما شريت والأمر. الخلق خلقك والعبد عبدك وأنت الله الرؤوف الرحيم وأنت الله الرؤوف الرحيم وأنت الله الرؤوف الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم يا ارحم الراحمين اللهم اجعلنا نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم بما هو اهله واجزي الانبياء كلهم خيرا وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لي. لدي واغفر يا, يا رب لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا إن انك رؤوف رحيم اللهم اشرح صدورنا للاسلام اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكره الينا الكفر والفسوق والنسيان اللهم اجعلنا من الراشدين اللهم اجعلنا من الراشدين اللهم اجعلنا من, من, من الراشدين اللهم اقبل بقلوبنا الى دينك واقبل بقلوب جميع المسلمين الى طاعتك اللهم ان قلوبنا ونواة ونواسينا وجوارحنا بيدك لم تملكنا منها شيئا فإذا فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل اللهم كن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل اللهم كن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل اللهم, اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا تنز منا صالح ما يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك يا مُسَرِّفَ القلوب صرف قلوبنا الى طاعتك اللهم ان قلوبنا ونواسينا وجوارحنا بيدك لم تملكنا منها شيئا فاذا فعلت ذلك بنا فكن انت ولينا فكن انت ولينا وكن انت ولينا الى سواء السبيل ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم اللهم من نسل دين محمد صلى الله عليه وسلم بدعنا منهم اللهم أيد الإسلام فأنساره اللهم أيد الإسلام فأسعره اللهم أيد الإسلام فأنصاره وأذل الشرك وأشاره اللهم أذل الشرك وأشره اللهم أذل الشرك وشارك. اللهم انا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم ربنا لا تجعلنا فتنه للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين اللهم اتنا نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها اللهم من اراد بالاسلام خيرا وبالمسلمين خيرا ووفقه كل خير ومن اراد بالاسلام شرا المسلمين شرا اللهم أهل حكم اهل العالم وثبوت انا نجرك في نورهم اللهم فجنا اللهم المسلمين من كل بلاء الدنيا والاخره للأخرة اللهم الله اغفرت اي اللهم ارم مغفرة اللهم ارم اغفرت حرما اي اللهم ارم اغفرت حرما اي اللهم مَغْفِرَة اے اللہ امت کی مغفرت ہونا اور امت کی صلاحیتوں کو دین پر لگا دے اے اللہ امت کی صلاحیتوں کو برباد ہونے سے بچا لے امت کے مالوں کی جانوں کی آبروں کی دین ایمان کی حفاظت فرما لے ہر خیر سے مالا مال فرما لے ہر شر سے ہر فتنے سے اے اللہ! ہر, ہر بیماری سے پوری امت کی پوری پوری حفاظت فرما اے اللہ عادی مقصد کے لیے اس امت کو وجود پہنچا گیا ہے پوری کی پوری امت کو اے اللہ اس مقصد کی طرف فرما دے پوری امت کو اس مقصد مبارک محنت میں اور اپنے دین کی خدمتوں میں اپنے دین کے پڑھنے پڑھانے میں اے اللہ تو مصروف فرما کر دنیا اور آخرت کے خیر سے مالا مال فرما اے اللہ جتنی دینی خدمتیں ہو رہی ہیں جتنی دینی محنتیں ہو رہی ہیں اے اللہ ان تمام خدمتوں کو ان تمام محنتوں کو اپنے حد و قبول فرما اے اللہ قبول فرما اس کی تعین فرما اس میں ترقی عطا فرما اور دین کے تمام کاموں میں مغل کو مستخلصین کو اے اللہ کو اس کام پر جمع فرما گئے اپنے دینی کاموں پر مغل کو مستخلصین کو جمع فرما اے اللہ دین کی باتوں دین کے کاموں کو اے اللہ ہر شریر کی شرارت سے ہر مفشید کے فساد سے اے اللہ محفوظ فرما اور اپنا ہماری اور ہمارے تمام دینی کاموں کی اے اللہ پوری پوری حفاظت فرما امت کے جانوں کی مالوں کی ابروں کی امت کی صلاحیت کی حفاظت فرما کر اے اللہ اس میں بھرپور ترقی عطا فرما اے اللہ بھرپور ترقی عطا فرما زندگی کے جتنے بھی دن باقی ہیں اے اللہ تیری مرضیات پر گزروا دے اے اللہ تیری مرضیات پر گزروا دے تیری نافرمانی فرمانی سے حفاظت فرما مرنے کا وقت ڈالے تو ہم میں سے ایک ایک کو اس نے خاتمہ کی دولت نصیب فرما شوئے خاتمہ سے حفاظت کرنا موت اور ماباد موت میں ہمارے لیے برکت مقدسہ فرما موت کے بعد کی ہلاکتوں سے حفاظت کرنا موت کے بعد آنے والی عبدی رحمتوں سے ہمیشہ کے لیے مالا مال فرما جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خیر کے راستے کی جتنی چیزیں مانگی ہیں یا اللہ وہ ہم یادا فرما دے جن شروع سے بنا چاہیے ان تمام شروع سے ہمیں بھی اپنے بنا میں لے رہے ہمارے جن بھائیوں دوستوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہو یا لکھا ہو یا اللہ اس کے جائز مرادیں پوری فرما دے اس کی پریشانیوں کو دور فرما دے اس کے لیے بیماریوں اس کی بیماریوں کو دور فرما دے آسانی اور آفیت ایک ایک مومن کے لیے مقدر فرما دے اے اللہ آسانی اور آفیت ایک ایک مقدر ایک ایک مومن کے لیے مقدر فرما دے اے اللہ جتنی جائز ضرورتیں تیرے بندوں کی اٹکی ہوئی ہے کچھ تمام جائز ضرورتیں پوری فرما دے اس میں برکت عطا فرما دے حلال کا انتظام فرما دے حرام سے امت کی پوری پوری فرما اے اللہ ہماری جانوں میں مالوں میں کاروباروں میں ہر چیز میں برکت عطا فرما اور موت اخلاص اور استخلاص کے ساتھ ہم میں سے ایک ایک کو اپنے دین پر جمنے والا بنا دے اے اللہ جن بھائیوں دوستوں نے دعاؤں کے لیے کہا لکھا ہے ان کی سب جائز مرادیں پوری فرما ربنا تقبل بنا تھا کپل بھی نہ سنیم وط و عالینا کا رحیم وصلی اللہ تعالیٰ را سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله